کورونا پھیلاؤ کنٹرول کرنے کے لیے کمیشن لاہور متحرک، چیف سیکرٹری کے احکامات پر تمام ڈویژنز میں سب سے پہلے ملازمین کی ویکسینیشن کا ٹارگٹ پورا کر لیا۔ لاہور ڈویژن کے تمام ملازمین کو کورونا ویکسینیشن لگا دی گئی ہے۔ کورونا پھیلاؤ کو کنٹرول کرنے کے لیے کمشنر لاہور متحرک ہیں، اس حوالے سے بات کریں گے عثمان علیم سے۔ جی عثمان، بتائیے گا ٹارگٹ اچیو کر لیا گیا؟ چیف سیکرٹری پنجاب کی جانب سے یہ ہدایات جاری کی گئی تھی تمام ڈویژنل کمشنرز کو، ڈی سیز کو، اور اس کے ساتھ ساتھ تمام متعلقہ محکموں کو کہ اپنے نیچے جتنا بھی عملہ ہے اس کو ویکسینیٹ کیا جائے۔ کمشنر لاہور کی جانب سے اس میں جو ہے وہ خاصی اچھی کارکردگی جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور لاہور ڈویژن کی اگر بات کی جائے تو اس کا تقریباً 98% تک عملہ جو ہے وہ ویکسینیٹ کیا جا چکا ہے۔ اور چونکہ ڈی سیز آفس اور کمشنر آفیسز ایسے آفیسز ہیں جہاں پر عوام کا آنا جانا ہوتا ہے، تو یہاں پر جو کورونا کے پھیلنے کے خدشات ہیں وہ بھی خاصے زیادہ ہوتے ہیں، جس کے پیش نظر جو ہے یہ ویکسینیشن مکمل کی جا رہی ہے۔ سر بتائیے گا کیا فگرز ہیں اور اب تک کتنا عملہ، کمشنر آفس کا تو 100% سننے میں آ رہا ہے کہ ویکسینیٹ ہو چکا ہے، باقی جو ڈویژنز ہیں اس میں کس حد تک جو ہے وہ کام کیا گیا ہے؟ جی بالکل، ایک تو یہ کہ ہمارا الحمدللہ یہاں پر لاہور کے اندر ڈی سی آفس بھی اور کمشنر آفس بھی 100% لوگ جو ہیں وہ اپنی ویکسینیشن کرا چکے ہیں۔ لاہور ڈویژن کی اگر ہم بات کریں، جس طرح آپ نے بتایا تقریباً 98% ہو چکی ہے۔ وہ جو چند لوگ رہ رہے ہیں وہ اس طرح کے لوگ ہیں جو چھٹی پر ہیں، ابھی اس وقت ریڈیلی اویلیبل نہیں ہیں، یا آلریڈی اس وقت کسی نہ کسی کو کرونا ہوا ہوا ہے، تو اس وجہ سے ہم یہ 100% والا جو میجیکل نمبر ہے اس کو ہم نے ٹچ نہیں کیا۔ لیکن میں آپ کو بنیادی طور پر یہ بات بتا دوں کہ سارے کے سارے لوگ ویکسینیٹ کروا چکے ہیں۔ جو چند لوگ رہ گئے ہیں ان کے لیے ہم نے ایک دو دن کا ٹائم دیا ہے، جو کسی ٹیکنیکل وجہ سے ابھی فی الوقت ویکسینیشن نہیں کروا سکتے یا جو ریڈیلی اویلیبل نہیں ہیں، ان کو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم نے اپنے پاس یہ مارک کر لیا ہے، پہلی فرصت میں ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو ویکسینیٹ کرائیں گے۔ لیکن یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب ہم لوگوں سے کہہ رہے ہیں ویکسینیشن کرانے کے لیے، تو سب سے پہلے ہمیں خود اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرانا چاہیے، نہ صرف رول ماڈل بننے کے لیے بلکہ ادروائز بھی لوگوں کو کنونس کرنے کے لیے۔ دوسرا، جس طرح آپ نے نشاندہی کی کہ ہمارے دفاتر جو ہیں وہاں پہ لوگوں کا بہت زیادہ آنا جانا ہوتا ہے، ہم یہاں سے اسپریڈ کا باعث بھی بن سکتے ہیں اور وہاں سے لوگوں سے یہ انفیکشن لے بھی سکتے ہیں، اور تقریباً فرنٹ لائن ورکرس کے طور پر ہمارے جتنے بھی خاص طور پہ لاہور کے اندر بہت زیادہ ایکٹیویٹیز ہر وقت چل رہی ہوتی ہیں، یہ تمام اسٹاف جو ہے ان کا ویکسینیشن کروانا جو ہے وہ ان کے لیے بھی بہت ضروری ہے اور ان کی امیجیٹ فیملیز کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ ابھی ہم نے فرسٹ اسٹیج کے اوپر ان آفیسرس کی، ان آفیشلس کی، سب کی ویکسینیشن کرائی ہے۔ سیکنڈ اسٹیج کے اوپر ہم ان کی فیملیز کو بھی ویکسینیٹ کروائیں گے، تاکہ ہم کم از کم لوگوں کو یہ بتا سکیں کہ آپ لوگوں کو بھی، آپ لوگوں کے لیے بھی ویکسینیشن جو ہے بہت ضروری ہے۔ میں ساتھ ہی ساتھ اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ کے چینل کے ریفرنس سے یہ لوگوں سے ضرور گزارش کروں گا کہ کووڈ سے ہم تب تک نہیں نکل سکتے جب تک ہم تمام لوگوں کو ویکسینیٹ نہ کر لیں، اور جب تک ہم تمام لوگوں کو ویکسینیٹ نہ کر لیں تب تک ہمیں احتیاط کرنی ہے، اور احتیاط میں ماسک کا ایک بڑا میجر رول ہے۔ آپ کا چینل ہمارا پارٹنر بھی ہے، آپ ہماری آواز ادروائز بھی لوگوں تک پہنچاتے ہیں، احتیاط کیجئے۔ لاہور ویئرز ماسک ایک مہم چل رہی ہے، اس کے اندر حصہ دار بنیے، اس مہم میں شامل ہو کے ماسک پہن کے باہر نکلیں تاکہ لوگوں کو یہ پیغام جائے کہ ہم محتاط لوگ ہیں، ہم احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا بڑا اہم پیغام ہے وہ یہ ہے کہ جنہوں نے ابھی تک اپنے آپ کو ویکسینیٹ نہیں کیا، برائے مہربانی ویکسینیٹ کریں۔ ہمارے پاس بے تحاشا تعداد کے اندر جو ویکسینز ہیں وہ اویلیبل ہیں، تمام لوگوں کو ویکسینیشن کروانی چاہیے۔ جی بالکل، فرسٹ فیز میں تمام جتنا بھی عملہ ہے کمشنر آفس کا، ڈی سی آفس کا، لاہور ڈویژن کے، ان کو ویکسینیٹ جو ہے وہ کیا جا چکا ہے، اور سیکنڈ فیز کے اندر ان تمام افسران اور ملازمین کی فیملیز کو جو ہے وہ ویکسینیٹ۔ جی عثمان علیم، بہت شکریہ آپ کا۔